Oye, oye, oye. Oy, Utah, oy, Utah. Oy, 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 Juan. Oy, Utah. Oi, Juan, banda. بس ہو گیا سارے ہو گئے میں فلم میکر ہویا نا نہیں بنا نا پہلے پھر ایک بار آؤ جی پھر ریپیٹ کرو کام مٹھے کا شکین نہیں ہے یار مٹھے کا شکین نہیں مٹھے کا شکین نہیں ہے چاول کھا دینا یہ بڑا کھانا حلوا کوک سوارن